థర్డ్ ఫ్లోర్ برابر آپ کے ساتھ جمن پڑھے ہیں اور جو خاطر ہیں ان لوگوں کو بھی سب سے سب سزا دینے کے لیے آپ بھی ایم پی صاحب گورنمنٹ سے اور پولیس سے برابر نمائندگی کرنے کے لیے یہ چھوٹی بچی పెళ్లి చేస్తారు మాకు పిల్లవాడిని పక్క బ్లాక్ చెప్పుకుంటూనే మాట్లాడుకున్నప్పుడు రోజు వాకింగ్ వెళ్తామంటే అసి భాయ్ سر بتائیے سر آج صدر محترم نقیب ملت الحاج بیرشر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت کے اوپر میں یہاں پر جو پرین کا رڈی بول کے جو ہماری بہن تھی آج سے دو دن پہلے قاتلوں نے ان کا قتل کیا ہے بے رحمی سے اس کے اوپر آج میں صدر محترم کی ہدایت کے اوپر ان کے گھر والوں سے آ کے ملا اور ان کے والد محترم جناب سری در ریڈی صاحب سے بھی مل کر میں نے بولا ہوں کہ جو صدر محترم کا پیغام تھا ان تک پہنچایا ہوں جو کہ ایم آئی ایم پارٹی جو یہ حادثہ ہوا ہے اس کی مذمت کرتی ہے جو کہ مجلس اتحاد المسلمین اور ایم آئی ایم پارٹی ایک ایسی جماعت ہے
بلا مذہب و ملت ہر طبقات کے ساتھ ساتھ چلتی ہے. اور یہ جو حادثہ ہوا ہے, یہ حادثے کے اوپر صدر محترم علی جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے غم کا اظہار کیا ہے ان کے والد صاحب کے ساتھ اور ان کے افراد خاندان کے ساتھ. مجلس اتحاد المسلمین کا ایک ہی ڈیمانڈ ہے ایم آئی ایم پارٹی کا کہ گورنمنٹ سے بھی اور پولیس سے بھی جو یہ قاتلاں جو قتل کیے ہیں بے رحمی سے, ان کے اوپر سخت سے سخت قانون لگا کر یہ لوگوں کو سخت سے سخت قانون لگا کے ان لوگوں کے اوپر کارروائی کی جائے. آئندہ اس طریقے سے کوئی حادثے نہیں ہوئے ویسا, سخت سے سخت قانون لگانا بول کے صدر محترم بھی بولے ہیں. میں یہاں پر آ کے جب ملے بعد ایک ماں اور ایک باپ کا درد, ایک اولاد کے ساتھ کیا رہتا, اولاد مرنے پر وہ درد کو میں دیکھا, ان کے غم کو دیکھا. برابر ایم آئی ایم پارٹی ان کے ساتھ ہے, ان کے غم میں شامل ہے. صدر محترم نقیب ملت الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور قائد مقننہ جناب اکبر الدین اویسی صاحب بھی ان کے غم میں شامل ہے. اور میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جو قاتلاں جو یہ بچی کے اوپر ظلم کیے ہیں ہماری بہن کے اوپر, ان کے اوپر سائبر آباد پولیس کمشنر صاحب سے بھی ہماری گزارش ہے کہ سخت سے سخت قانون لگانا, جو کہ دوبارہ کوئی ایسی حرکت کرنے کے اوپر بھی سوچنا. شکریہ, خدا حافظ.